550 को 14 किलो आया जी CNG। ओ तुर्की अफगानिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तानी यस। भाई साहब की ड्राइव चेक करो, बिल्कुल स्टेरिंग के ऊपर बैठा हुआ है। शहर के अंदर चलते हैं, वहाँ पर कोई होटल वोटल या रूम शूम कोई ढूंढते हैं। पीछे वाले साइड पे है, वो पीछे वाले मजदे में आ रहे, उसको भी मजदा ही मिला यार। आज किस्मत चेक करो हमारे दोनों भाइयों की, उसे भी मजदा मिल गया और मुझे भी मजदा मिल गया। तो मजदा मिला लेकिन जबरदस्त है यार, बहुत मजा आ रहा है। काफी स्पीड में जा रहा है, सुई तो काम नहीं कर रही आगा की, लेकिन ये स्पीड आप चेक करें यार, कितनी हैवी स्पीड में जा रहा है। ये साइड में पहाड़ है, पहाड़ देखें जी, ये सामने शीशा है, अभी इस वजह से सही नजर नहीं आ रहा, लेकिन स्पीड हमारी काफी है। भाई साहब की ड्राइव चेक करो, बिल्कुल स्टीयरिंग के ऊपर बैठा हुआ है। साहब ने अभी उधर उतार दिया हमें और मैं यहाँ पर रुका हूँ कि इन लोगों की लाइन लगी है। मेरा ख्याल ये पेट्रोल पंप है, ये इस तरह का कोई सीन है। तो अभी यहाँ पर ये मेरे ख्याल शाह रजा ये साथ वाला है कि पता नहीं कौन सी प्लेस है, और अभी यहाँ पर उतरे हैं तो पता चल जाता है। सफदर भाई आते हैं तो फिर पता चलेगा हमें आगे जाना है या फिर यहीं पर रुकना है, पता चल जाएगा। अभी वो मेरे ख्याल में थोड़ा पीछे हैं, तो जिस तरह ही वो आते हैं तो फिर आगे वाला सीन करते हैं, या किसी से कॉल करता हूँ मैं तो फिर पता चलेगा। भाई साहब गाड़ी वाले को भी नहीं पता था कि शाह रजा कहाँ पर है, लेकिन उसने मुझे यहाँ पर ना थोड़ा पीछे छोड़ दिया, 10 किलोमीटर का फासला है। और अभी एक अम्मा जी यहाँ पर ना जराबें बेच रही थी, तो उसने मुझे बताया कि शाह रजा आगे है। तो भाई साहब से मैंने पूछा और अम्मा जी ने इसको बताया, इसने कहा फिर बैठ जाओ क्योंकि हम मैं तुम्हें आगे वहाँ पर ड्रॉप कर दूंगा। तो उसने सोचा कि उसने बोला है कि मुझे भी कंफर्म नहीं है कि कौन सा वो शहर है, तो फिर मैं इसमें बैठ गया और ये भाई साहब हमें फिर वहाँ पर छोड़ेंगे जी। ये होता है कि पूछने से बंदे को मंजिल मिल जाती है, अगर मैं ना पूछता यहाँ पर वेट करता रहता तो शायद मैं वहाँ पर जल्दी ना पहुँच सकता, तो ये बेहतर ही हुआ हमारे लिए। ये भाई साहब अभी यहाँ से ना CNG डलवा रहे हैं जी, ये चेक कर, यहाँ पे मीटर लगा हुआ है और ये ऊपर रियाल शो हो रहे हैं ये देखिएगा, और नीचे KG के साथ से शो हो रहे हैं। ये इनका CNG का पंप है जहाँ पर हमने रोका था, भाई ने मुझे उतार दिया था, लेकिन उसने बोला है कि अम्मा जी ने बताया था कि भाई को ना आगे ड्रॉप कर दो क्योंकि यहाँ पर ना यहाँ पर से थोड़ा 10 किलोमीटर आगे है। उसने बोला कोई मसला नहीं, चले फिर बैठ जाओ। तो अभी भाई साहब CNG डलवा रहे हैं। सलाम, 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 क्या हाल है? उर्दू आता है ना? इंग्लिश ना? तुर्की अफगानिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तानी यस ओके ओके। ये भाई अफगानिस्तान से हैं और यहाँ पर काम करते हैं। काम ना कार मेकर? ओके ओके। ये पाकिस्तान में फिरस्ती पाकिस्तान यूट्यूब यस वाले मैं गाप जाना के तुर्का का मे पाते समझ नहीं आता ना, अगर तुर्का आर की जाना कि इन अब यूट्यूब में पाते ना। ये भाई जान अफगानिस्तान से, आप तुर्की इधर से? ईरान से? ईरानी? ये भाई साहब ईरानी है और ये 10 किलो हो गया यार, बहुत सस्ता है यहाँ पर। 1 किलो ना मुसलमानी काफर काफर काफिर मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह खूबी माशाल्लाह। काफिर अफगानिस्तान आज दस्त पाकिस्तान यस मौजूद हामिदी यस पाकिस्तान ईरान अफगानिस्तान इंजूरी में गुना काफिर खलास
كله حرام اري امريكايو را كشي اه بالکل اوكي انشاء اسي شهر رضا شهر رضا ها قايش عامل رادر ليفت شهر رضا خطا ده مواظب يا دیکھیے جی 1 لاکھ کا بھی نہیں آیا 900 کا 14 کلو آ گیا جی یار کمال ہے اتنا سستا یہاں پر سی این جی دانے ہے پٹانے ہے دانے ہے بس دانا بس دس کرے ہے شارزا میگرا شارزا ارے خوب نا خوب حالی به این ماشین هستی میری شارزا خیلی هوا خود داشته باشه خطری زاد الله اور ابھی ہم پھر بیٹھ گئے جی اپنی گاڑی میں تو گاڑی یہاں سے چل پڑی ہے جی آپ حساب لگا لیں 90,000 کا 14 کلو آیا ہے 90,000 تقریباً پاکستان کے راؤنڈ اباؤٹ بنتے ہیں 550 550 کا 14 کلو آیا ہے جی سی این جی ابھی اور ڈلوانے پتہ نہیں بھائی صاحب پھر میرا خیال ادھر ہی لے کے جا رہے ہیں میرے خیال ابھی اور ڈلوانے وہاں سے تھوڑا تھا یا کوئی اور چیز ڈلوانے والے پتہ نہیں مغلائل میرے خیال میں یہ مغلائل والی دکان ہے پتا چل جاتا جی یہاں سے کیا ڈلواتے ہیں سی این جی ڈلواتے ہیں یا پھر اوپر سی این جی لکھا نہیں جگہ یہ بھی میرا خیال نہیں یہ تو پیٹرول جیسی کوئی چیز ہے بھائی صاحب پتہ نہیں یہاں پہ کیا کرنے والے کچھ بتایا نہیں ہے پتہ نہیں پیٹرول ڈلوانے والی یا سی این جی میرے خیال میں یہ پیٹرول یا ڈیزل کی کوئی جگہ ہے کھاد ڈالتے ہیں جتنا مرضی ڈال لو بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی صاحب چلے گئے ہیں باہر اور دیکھتے ہیں کیا کر کے آتے ہیں پھر بھائی لوگ وہاں پر آپ لوگوں کو ملازم نہیں ملیں گے پٹرول ڈالنے والے یہ خود اپنا کارڈ ڈالتے ہیں کارڈ ڈالنے کے بعد بھائی جتنا دل کرے وہ ڈال لیتے ہیں یہ پتہ نہیں موبائل ہے یا ڈیزل ہے یہ دیکھیے بھائی صاحب خود ہی ڈال رہے ہیں پہلے بھائی صاحب نے سی این جی بھروائی ہے اور ابھی میرا خیال ہے ڈیزل یا پٹرول وغیرہ ڈال رہے ہیں یہ بھائی دو دو چیزوں پہ ان لوگوں نے یہ گاڑی چلائی ہوئی ہے سی این جی پہ بھی چلتی ہے اور پیٹرول یا ڈیزل پہ بھی چلتی ہے مے بھی کیونکہ اس طرح کا ڈالا ہمارے پاکستان میں ہو تو ڈیزل پہ چلتا ہے ادھر ہو سکتا ہے ایران میں ان لوگوں نے بھی کیا ہو دوسرے پہ پیٹرول پہ کچھ کہہ نہیں سکتے یہاں پہ پیٹرول بہت سستا ہے اور اس خاتون کے پاس بھی وہ دیکھیں جیب میں مشین ہے اور مشین سے یہ پیسے پے کرتی ہے بھائی یہ خاتون کتابیں بیچنے والی تھی بھائی جان اور بھائی صاحب سے کچھ باتیں کر رہے تھے میرے خیال میں وہ بھی اتنا پڑھا لکھا نہیں ہے کہ وہ کتابیں وغیرہ لے یا مثلا کہ اس طرح کی چیزیں ہم ہر ایک بندہ تو نہیں نہ لے سکتا مثلا کہ ملازم ہو یا ڈرائیور ہو ڈرائیور تو اپنی گاڑی سے ٹائم نہیں ملتا پھر وہ پڑھے گا کیا سو جی فائنلی بھائی نے ہمیں نا بھائی صاحب نے ہمیں لفٹ دی ہوئی ہے تو بھائی بہت اچھے بندے ہیں جی بالکل فری وہ میرے ساتھ والا شاید پہنچ گیا ادھر تو بھائی صاحب اندر آتے ہیں تو اس سے نہ کال کرتا ہوں صفدر کو 1.5 لاکھ کا 10 لیٹر آیا تو پھر یہ کتنا بنتا ہوگا یار بعد میں حساب لگاتے ہیں بھائی آپ لوگوں کو کیلکولیشن کر کے بتائیں گے بہت شکریہ تو شکر آگا تو جی بھائی صاحب نے ابھی ہمیں یہاں پہ بتا رہے یہ بائی پاس ہے اس طرف شہر والے ہوتے ہیں اس طرح مثلا کہ آگے کہیں جانے والے یہ بائی پاس ہے تو بائی پاس پہ ہمیں اتار دیا جی بھائی نے اور وہاں پر جاتا ہوں وہاں سے کسی اور سے لفٹ مانگتے جو اندر کی شہر کی اور لے جائے تو صفدر بھائی کا بھی نہیں پتا وہ کدھر ہے تو چلتے ہیں جی وہاں پر رکتے ہیں اور وہاں سے لفٹ لیتے ہیں پھر آگے کی طرف چلتے ہیں جی یار صفدر کا پتہ نہیں وہ پیچھے اتر گیا یا آگے چلا گیا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے مرکزی شہر تو شہر کے اندر چلتے ہیں وہاں پر کوئی ہوٹل واٹل یا روم شوم کوئی ڈھونڈتے ہیں ڈھونڈنے کے بعد پھر دیکھتے ہیں کیا سین ہونے والا ہے